जीन पॉल सार्तर। जीन पॉल सार्तर 1905 ईस्वी में पैदा हुआ और 1980 ईस्वी में उसका इंतकाल हुआ। वो अपनी मकबूल आम किताब वजूदियत और इंसान दोस्ती में कहता है कि उसका फलसफा नीत्शे के इस कौल से निकला है कि खुदा मर चुका है। सार्तर खुल्लम खुल्ला खुदा के वजूद का मुनकिर है और खुदा के खिलाफ बगावत करता है। उसका कहना है कि खुदा का तसव्वुर तजादात से भरा हुआ है। सार्तर का नजरिया समझने के लिए हमें डेकार्ट की तरफ रुजू करना पड़ेगा। डेकार्ट का फलसफा मौजूयत या शऊर से शुरू होता है, लेकिन शऊर हमेशा किसी शय का होता है। महज शऊर के कोई मानी नहीं, लिहाजा खारजी दुनिया या दूसरे अशखास की हकीकत साबित करने की जरूरत नहीं, क्योंकि शऊर तब ही शऊर होगा जब उसका ताल्लुक दुनिया की अशिया या अशखास से होगा। लिहाजा एक तरफ तो शऊर बतौर मौजू के है जिसे सार्तर वजूद बराए खुद कहता है, और दूसरी तरफ कायनात और उसका माफिया है जिसकी तमाम सिफात इंसानों की दी हुई हैं। सार्तर इसे वजूद बजाते खुद कहता है। शऊर की वजाहत करते हुए सार्तर कहता है कि यह दूरी या नफी का नाम है। यह एक अलहदगी है और वो चीज जो शऊर को कायनात से अलग या दूर रखती है, यानी वजूद बराए खुद को वजूद बजाते खुद से अलग करती है, वो लाशय्यत है। शऊर का वजूद ही लाशय्यत का मरहून मिन्नत है। हस्ती में खलीज पैदा होती है, एक खला नमूदार होता है जिससे बयान नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये लाशय्यत है। यही लाशय्यत शऊर को मादा से अलग करती है। लाशय्यत शऊर की असास है और उसे दुनिया में लाने वाला इंसान है। जैसे मादा का इन्हिसार शऊर पर है, वैसे ही शऊर का इन्हिसार मादा पर है। मादा को शऊर से ही मानी मिलते हैं और शऊर भी मादा से परवान चढ़ता है। यहां यह सवाल पैदा होता है कि अगर शऊर को मादा से अलग करने वाली चीज लाशय्यत है तो शऊर पैदा कैसे हुआ? फिर वजूद बराए खुद सिर्फ वजूद बजाते खुद ही से अपने आप को जुदा नहीं करता, बल्कि खुद भी अपने आप से जुदा हो जाता है, क्योंकि अपने माजी को वो वजूद बराए खुद बनाता चला जाता है और इस तरह मुस्तकबिल का रास्ता अपने लिए साफ करता है। अपना मुस्तकबिल बनाते हुए और मावरायत जात के अमल में इंसान खुद अपने माजी और हाल की तश्कील करता है। इसलिए इंसान की हकीकत आरजी और तारीखी है। जब इंसान वजूद बराए खुद को वजूद बजाते खुद से जुदा करता है तो अपने इस अमल से तारीख बनाता है। इलावा अज़ीं, जब वजूद बराए खुद अपने को माजी से अलग करता है तो इंसान की आज़ादी का जामिन बनता है। आज़ादी का मतलब है माजी के चुंगल से खुलासी पाना, और जब तक इंसान मुस्तकबिल बना सकता है वो आज़ाद है। ये आज़ादी मौत पर ख़त्म हो जाती है, क्योंकि मौत इंसान को वजूद बजाते खुद में तब्दील कर देती है। इंसान माजी में शामिल हो जाता है और दूसरों के लिए शय बन जाता है। बस आज़ादी का मतलब माजी से निजात पाना है, और ये अमल तब ही ज़हूर में आएगा जब इसमें लाशय्यत दाखिल होगी। शऊर से मुराद अपने हुजूर हाजिर रहना है और अपने आप से दूर रहना भी। शऊर के मरकज में लाशय्यत मौजूद है और शऊर बुनियादी तौर पर गैर मुस्तकिल और हादिस है। लेकिन वजूद बराए खुद इस कोशिश में लगे रहना है कि इस गैर इस्तिकलाली कैफियत और खला को दूर किया जाए और शऊर रहते हुए भी वजूद बजाते खुद बन जाए। मावरायत ज़ात में जब इंसान मुस्तकबिल की तरफ उड़ान भरता है तो ये कोशिश वजूद बराए खुद और वजूद बजाते खुद को यकजा करने की कोशिश है। लेकिन ये कोशिश कभी कामयाब नहीं हो सकती, क्योंकि वजूद बराए खुद और वजूद बजाते खुद एक दूसरे के मुतजाद हैं। इंसान की इस फजूल कोशिश की वजह से सार्तर इंसान को नाकाम जज्बा का नाम देता है। जब हम इसी जज्बा को लामहदूदियत तक ले जाते हैं तो वो खुदा बन जाता है, यानी खुदा को हम वजूद बराए खुद और वजूद बजाते खुद दोनों सिफात से मुत्तसिफ करना चाहते हैं, और ये सिफत भी बदरजा कमाल देखना चाहते हैं, लेकिन ये मुहाल है। इज्तिमाए चंदी मुमकिन नहीं। सार्तर कहता है कि यही नहीं कि खुदा फिल वाक़े मौजूद नहीं, बल्कि कोई खुदा मुमकिन ही नहीं, क्योंकि खुदा का तसव्वुर तजादात पर मबनी है, इसलिए खुदा नामुमकिन वजूद है।
اس لیے جب انسان الوہیت کے پیچھے بھاگتا ہے تو اس کی قسمت میں سوائے مایوسی کے اور کچھ نہیں آتا۔ بس ایک طرف تو وجود بذات خود ہے، جسے نہ تو کسی نے تخلیق کیا ہے اور نہ ہی اس کا وجود لازمی ہے، یہ تو موجود ہے اور پایا جاتا ہے، یہ بے وجہ اور بے دلیل ہے۔ دوسری طرف وجود برائے خود ہے، یہ خالی اور عارضی ہے۔ سارتر کہتا ہے کہ جیسے کائنات کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں اور میرے شعور کا تعلق کائنات اور دیگر شعوروں دونوں سے ہے، ویسے ہی شعور بھی موجود ہے جیسے کہ کائنات موجود ہے، دونوں ہی موجود ہیں، ان کے لیے کوئی دلیل نہیں دی جا سکتی، یہ بلا دلیل ہیں۔ سارتر کا سارا فلسفہ انکار خدا پر مبنی ہے۔ جب خدا کا وجود نہ رہے گا تو کوئی عالمگیر اطلاقی اخلاقی اصول بھی نہ ہوں گے اور نہ کوئی مستقل اقدار، بلکہ انسان مکمل طور پر آزاد ہوگا۔ وہ خود اقدار کو تخلیق کرے گا اور خود ہی معیار اور پیمانے بنائے گا۔ اگر وہ خود کچھ بھی کرنا چاہے تو اس کا اپنا فیصلہ ہوگا، یہ دباؤ یا جبر کا نتیجہ نہ ہوگا۔ وہ خود منصوبے بنائے گا اور خود ہی اقدار و معیار طے کرے گا اور خود ہی اقدار کا منبع اور پیمانہ ہوگا۔ سارتر کے خیال میں جب خدا نہیں ہوگا تو انسان کی آزادی غیر محدود ہوگی، اخلاقی قدریں اس کی اپنی تخلیق ہوں گی، وہ جیسی قدریں چاہے گا اپنے منصوبوں کے تحت بنا لے گا، اس سے اس میں اپنی ہی اقدار کی پاسداری کا احساس بھی مضبوط ہوگا۔ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ خواہ مذہب اور اخلاق نہ رہیں، انسان کا اپنا کردار انسانی آزادی کو مسدود کر دے گا۔ جان گالس وردی کہتا ہے کہ کردار ہی زندگی ہے، لیکن سارتر اس بات کو نہیں مانتا۔ وہ انسان کو کردار کا ذمہ دار قرار دیتا ہے۔ وہ یہ بھی نہیں مانتا کہ وراثت آزادی کو محدود کرتی ہے۔ وہ وراثت کے لیے بھی خود انسان کو ہی ذمہ دار قرار دیتا ہے، یعنی انسان وجود بذات خود کا بھی ذمہ دار ہے۔ جو ماضی وہ بناتا ہے اس کے لیے وہ جواب دہ بھی ہے۔ وراثت بذات خود کوئی چیز نہیں، جس نقطہ نگاہ سے میں اسے دیکھتا ہوں وہی میرے لیے وراثت ہے۔ ظاہر ہے کہ نقطہ نگاہ میرا ہوگا اور میں ہی اس کا ذمہ دار ہوں گا۔ سارتر یہ بھی تسلیم نہیں کرتا کہ موت آزادی کو محدود یا مسدود کر دیتی ہے، کیونکہ موت تو صرف وجود برائے خود کو ختم کرتی ہے، آزادی سے دہشت پیدا ہوتی ہے۔ سارتر اسے ایگو ایسے کا نام دیتا ہے۔ یہ دہشت ڈر نہیں ہے، کیونکہ ڈر تو کسی خاص شے کا ہوتا ہے جو انسان سے الگ وجود رکھتی ہو۔ مثلا اگر کوئی شخص غار کے دہانے پر کھڑا خوف زدہ ہو جائے تو یہ ڈر کہلائے گا، لیکن اگر کوئی اپنے ہی وجود سے ڈر رہا ہو کہ کہیں وہ غار میں کود نہ جائے یا اپنے آپ کو آگ میں نہ جلا لے تو یہ دہشت ہوگی۔ سارتر سمجھتا ہے کہ آزادی کا احساس دہشت میں ہوتا ہے۔ بے سوچے سمجھے افعال میں انسان کو لاشعیت کا احساس نہیں ہوتا، اور لاشعیت کے بغیر آزادی ممکن نہیں۔ یہ دہشت ہی ہے جس میں لاشعیت کا احساس بدرجہ اتم موجود ہوتا ہے۔ لوگ دہشت سے بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، لاشعیت کو چھپاتے ہیں اور مادی اسباب کا ذکر کرتے ہیں۔ یہ بے ایمانی ہے۔ بے ایمانی کو جھوٹ نہیں کہنا چاہیے۔ جھوٹ سے دوسروں کو فریب دیا جاتا ہے، لیکن بے ایمانی میں اپنے آپ کو ہی فریب دیا جاتا ہے۔ خود فریبی کے امکانات زندگی میں ہر قدم پر موجود ہیں۔ جبریت کا نظریہ خود فریبی نہیں تو اور کیا ہے؟ سارتر کے نظریے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی شخص دوسرے کو ہدایت نہیں کر سکتا۔ کوئی شخص یہ نہیں بتا سکتا کہ کسی نے کیا کرنا ہے یا اسے خود کیا کرنا چاہیے، کیونکہ کوئی عالمگیر اخلاقی اصول نہیں اور نہ ہی کوئی مستقل اقدار ہیں۔ ہر انسان کو خود فیصلہ کرنا پڑے گا۔ جب انسان خود فیصلہ نہیں کرتا یا اپنی ذمہ داری کو تسلیم نہیں کرتا تو وہ بے ایمانی کی زندگی گزارتا ہے۔ سماجی مطابقت سماجی بے ایمانی ہے۔ انسان تن تنہا ہے اور اپنی دنیا خود بناتا ہے۔ تنہائی سے سارتر کی مراد یہ نہیں کہ انسان اپنے منصوبے ہوا میں بناتا ہے اور ان کا تعلق سماجی اور طبیعی ماحول سے نہیں ہوتا، بلکہ وہ کہتا ہے کہ جب کوئی شخص فیصلہ کرتا ہے تو یہ فیصلہ تمام دنیا کے لیے ہوتا ہے۔ سارتر نے اپنی شادی بھی وجودی طریقے سے ہی کی۔ اس کی بیوی کا نام سائمون دی بوائر تھا۔ اس کا یہ فیصلہ ساری دنیا کے لیے ایک دعوت تھا
کہ سبھی شادیاں اسی طریقے پر کی جائیں۔ لہذا شخصی آزادی بہت بھاری ذمہ داری ہے، کیونکہ جو فیصلہ بھی کیا جائے گا اس کا اطلاق ساری دنیا پر ہوگا۔ لہذا اس قسم کے فیصلے میں بڑی احتیاط اور سوچ بچار کی ضرورت ہے۔ سارتر جس چیز پر زور دیتا ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کی کوئی قدر ایسی نہیں جو انسان نے تخلیق نہ کی ہو، لیکن تخلیق کرتے ہوئے کوئی انسان معاشرے کو نہیں بھول سکتا۔ البتہ معاشرہ کوئی خارجی شے نہیں، اسے بھی تو ایک وجودی نے خود ہی تخلیق کیا ہے۔